السلام علیکم وعلیکم السلام واجہ جوڑ ہے ڈاڈے جوڑ ہے ڈاڈے کار آئے تو ماں ہوڑے کار آئے تھی کنے ہاں ہاں چطور ہے کار زندگی ہاں شار رہے ہاں شار رہے بلے تو در میں وانڈو کے باہ آگی حقوق چین چکے تھے حقوق میں کھام ہو کے رہے ارے حقوق منی میلو نہیں تو منی ہاں میلو نہیں ہو جا ہر کس موزاں کود دا ہے شاہ ہائک دات گا ہائے کے پوستا تازے ہائے کے موزا سمات بھی دے شر رہے موزا کود بھی کان کود اس پیتے کود بھی دے انی کود ٹے میں اس پیتے کود لوٹی ہاں آو آو ہاں ماما ہر بابا اوشا بھی کاری آو ڈاک کی کم بونا آو ڈاک لوٹی اتے یار باب آو تم نے یار باب دیتا ماں نائی تا کجے مرد میں نام ہو چھے سرباز ہی مرد میں نام ہی کہیں اسلام اربابی ہاں ماشاءاللہ وشے نام ہے ماشاءاللہ باز باز وشے نام ہے اربابی آو یک ملن تو با ہچ نے گرانیا یا روگن ات کا 4 lakh کو 5 hazar تمون 5 lakh تمون لا پائی سر ہاں گوڑا ٹائٹ ہر شب مر گئے ماہی گئے گوشت ماں پڑا جوڑا اسی بڑا سکتا پنج گیا ہاں گوڑا تاو بروبر ہے وہاں ساس دروہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ساس دروہا جی پنجا سرو دستے دوسری محفل بیتا ہاں باز وشے مرد میں گوڑا ہاں ای موز ملکی موز ہے ہاں ای موز ملکی موز ہے آ موز چونی نے آب ہما بلا ای ایرانی موز ہے ہما بلا ہے ہما ہزاری کنشن تھی ہزاری ہے ہاں ای بلا ہے ای چو دردواری موزے نہیں نا بیتانی تانی وشنے آو یہ دانی بڑا سیر کنے تہی خیال ہے گوڑا اسی بگو جائیں شار رہے موز بکشن چھتو رہے گوڑا شار رہے بلے اکسا پا ای شار رہے ای ہمیں نمہ آئے واسطہ شار رہے ہو ای چھے درچ کے انگوری چیے ای چھے ہمیں انگوری بڑا چھو رہے نہیں جاتے انگوری نے دگی رنگ ایسی ہاں ہاں موزا آئے میں ساری موز کچھتا اسی آو موز برباد کتا ہاں سلام آئے میں ان سیٹا گوشتا کہ انگوری بڑے دون جی دوتا کشتی کی یہ دیکھی زہرے درچ کی اور چیئے آو شر رہے نہیں شر رہے موش شر رہے ماشاءاللہ باگی بروبر ہے ماشاءاللہ باگ شر رہے مرد کارے آو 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 مرد ہے بزن باگ بروبر ہے یہ موزہ ہوشی آرتا